अबैर को होश आया तो अंधेरे में कुर्सी पर बंधी हुई थी। वो कैद हो चुकी थी। जब उसे होश आया तो उसके सर में शदीद दर्द हो रहा था, जैसे किसी ने ज़बरदस्ती नशा और चीज़ सूंघाकर उसे बेहोश किया हो। उसने आंखें चिपकाई, मगर कमरे में अंधेरा था। बस हल्की सी रोशनी दरवाजे की दूर से नजर आ रही थी। उसने इधर उधर देखे चिल्लाना शुरू कर दिया, कोई है, खोलो मुझे, बाहर निकालो। वो रो रो कर इल्तिजाएं कर रही थी, लेकिन कोई रिस्पॉन्स न मिला। तो चिल्ला चिल्ला कर जब थक गई तो बे आवाज़ रोने लगी। कुछ देर गुजरने के बाद अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। तो बैर ने जल्दी से सर उठाकर देखा, तो हल्की सी रोशनी वाले में आने वाली शख्सियत को देख एकदम सहम गई और जुबान तालू से चिपक गई। आ गई होश तुम्हें? एक गंभीर आवाज़ अंधेरे में गूंजी। उबैर का दिल जोर से धड़का। इस आवाज़ की सर्द महरी से उबैर के अंदर सनसनी सी लहर दौड़ गई। अगले ही लम्हे रोशनी का झमाका हुआ और उस आदमी ने लाइट जलाई। तो उबैर ने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में एक सर्द मुस्कुराहट थी। तो उबैर, अब बताओ, गद्दारी की क्या सजा दूँ तुम्हें? वो कुर्सी के करीब आकर झुका। उसकी आवाज़ एक इंतहा की सख्त थी। उबैर ने हलक तर्क करने की कोशिश की, मगर खौफ के मारे उसके होंठ खुश्क हो चुके थे। मैंने कोई गद्दारी नहीं की, उसने मन मनाते हुए मध्यम आवाज़ में कहा। अजमीर ने एक तंजिया मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाली, जैसे उसके जवाब ने उसे मुतासर किया हो। मजबूर या चालाक, उसने आंखों में झांकते हुए कहा। अबीर ने आंखें बंद कर ली। उसे मालूम था कि अजमीर जैसे आदमी को इतनी जल्दी यकीन नहीं दिलाया जा सकता। अब मैं मजबूर हूँ मिस उबैरा। अजमीर ने धीरे से उसका चेहरा अपने करीब किया। तुम्हें सज़ा तो मिलेगी, लेकिन कैसे, ये मैं तय करूँगा। उबैरा की सांसें रुक गई। तुम्हें पता है मैं गुद्दारों को कैसे सज़ा देता हूँ? अजमीर ने एक कदम पीछे हटाया और गार्ड को इशारत किया। अगले लम्हे गार्ड वहाँ एक आदमी को लेकर आया जो नीम बेहोश था। उसे भी उबैरा के साथ वाली कुर्सी पर बिठाया गया। अजमीर ने आगे होकर एक कटर लिया और उस आदमी की तरफ बढ़ गया, फिर उसके हाथ की उंगली पकड़कर उस कटर से काट दी। उस आदमी की दिल सोच चीखें पूरे कमरे में गूंजने लगी और साथ ही उबैरा की चीख भी निकल गई। उबैरा डर के मारे कांपने लगी और सहमे अंदाज में कहा, प्लीज़ सर, मुझे माफ़ कर दे। मैं ये सब कुछ नहीं किया, मजबूरी में किया है, अपने भाई को बचाने के लिए। मेरे भाई को उन्होंने किडनैप कर रखा है अजमीर। अजमीर ने उसकी बात को सुनकर अपने गार्ड को इशारा किया तो उसने उबैरा की रस्सियों को खोल दिया, मगर जैसे ही खड़ी हुई एक झटका लगा और वो लड़खड़ा गई। अजमीर ने उसे बाजू से थाम लिया और दोबारा कुर्सी पर बिठाया। उबैरा उसके रहमो करम पर थी। अजमीर उबैरा की उंगलियों को पकड़कर उनको हल्का हल्का दबाने लगा। अबीरा की तो जैसे जान निकल गई। ये सब देख उसे लगा कि उंगलियां सलामत नहीं रहेंगी। वो दोनों हाथ छोड़ अजमीर से माफ़ी मांगने लगे और कहा, प्लीज़ सर, मुझे माफ़ कर दें, मैं वाकई बहुत मजबूर हूँ। अगर मैं सारा डेट उन्हें सेंड न करती तो वो मेरे भाई को मार देते। अजमीर ने उसकी तरफ देखा और कहा, इसकी क्या गारंटी है कि वो लोग अब तुम्हारे भाई को नहीं मारेंगे? ये सुनकर अबीरा खामोश हो गई। उसके पास कोई जवाब नहीं था। क्या तुम्हें पता है कि जो इन्फॉर्मेशन तुमने मेरे दुश्मनों को दी है वो सब झूठी है? अजमीर की बात सुनकर अबीरा ने चौंक कर उसकी देखा, तो अजमीर के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। मैं अपने एम्प्लॉयज़ के बारे में हर खबर रखता हूँ, चाहे वो छोटी हो या बड़ी। जब तुम ऑफिस में इंटरव्यू के लिए आई थी तब तुम्हारा बायोडाटा और था। कुछ दिनों बाद तुम बिल्कुल बदल गई। तुम डरी सहमी रहने लगी थी, पर मुझे शक हुआ कि शायद तुम्हारे साथ कुछ गलत हो रहा है। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि तुम मेरे साथ गलत करने वाली हो। और जब मैंने तुम पर नज़र रखनी शुरू की तो मुझे पता चला कि तुम्हारा मकसद क्या है। तुम मौका की तलाश में थी और वो मौका मैंने तुम्हें खुद फराहम कर दिया और तुम्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। वैसे हाथों से याद आया, तुम्हारे ये हाथ कितने खूबसूरत हैं। सोचो, ये कैसे लगेंगे जब इन पर उंगलियां नहीं होंगी। तो अजमीर की बात सुनकर अबीरा की सांस अटकी। अबीरा की आंखें खौफ से फैल गई। उसने देखते अपने हाथों को मुट्ठी में बंद किया, जैसे उन्हें अजमीर की नज़रों से छुपाना चाहती हो। मगर अजमीर की निगाहें उसके चेहरे पर फैले उस खौफ को पड़ रही थी। वो धीरे से मुस्कुराया, मगर ये मुस्कुराहट उसकी दरिंदगी की निशानी थी। अबीरा ने लड़ती हुई आवाज़ में कहा, प्लीज़ सर, मुझे माफ़ कर दे, मेरे साथ ऐसा मत करें, आपको खुदा का वास्ता। ठीक है, मैं तुम्हारी इन खूबसूरत उंगलियों को कुछ नहीं करता, लेकिन उसके लिए तुम्हें वही करना होगा जो मैं चाहूँगा। बताओ, करोगी ना? तो अबीरा ने डरते हुए पूछा, सर, मुझे क्या करना होगा?
ازمیر نے اس کی طرف گہری نظروں سے دیکھا اور کہا کہ تمہیں میرے ساتھ نکاح کرنا ہوگا۔ ازمیر کی بات سن ابیرہ سن ہو گئی۔ وہ کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ ازمیر اس سے اتنی بڑی بات کہہ دے گا۔ نہیں سر، میں ایسا نہیں کر سکتی، آپ کے ساتھ نکاح کبھی نہیں کروں گی۔ ازمیر اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور جانے لگا، لیکن جاتے جاتے اس نے مڑ کر ابیرہ کی طرف دیکھا اور کہا تمہارے پاس شام کا وقت ہے، اچھی طرح سوچ لو، نہیں تو مجھے اور بھی طریقے آتے ہیں بات منوانے کے۔ اتنا کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ کمرہ پھر سے اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ابیرہ کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی۔ وہ ابھی تک ازمیر کے الفاظ کے صدمے میں تھی۔ نکاح اس کے لیے یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جو کسی حال میں قبول نہیں کر سکتی تھی، لیکن اگر وہ انکار کرتی تو ازمیر کے انتقام کا شکار ہو سکتی تھی۔ اس نے بے بسی سے اپنے ہاتھوں کی انگلیاں مٹھی میں بیچ لی۔ اس کا دل جیسے کسی برفیلے شکنجے میں قید ہو چکا تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور ابیرہ ہر لمحہ مزید گھبرا رہی تھی۔ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی اتنی بے بسی محسوس نہیں کی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے وہ ایسے جال میں پھنس چکی ہے جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں۔ ازمیر نے شام تک کا وقت دیا تھا اور اب سورج غروب ہونے کو تھا۔ دروازہ ایک زوردار آواز کے ساتھ کھلا اور ازمیر اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر وہی پراسرار مسکراہٹ تھی جو ہمیشہ ابیر کو مزید خوفزدہ کر سکتی تھی۔ کیا سوچا مس ابیرہ؟ ازمیر نے کرسی کی پشت پر سر رکھتے ہوئے پوچھا۔ ابیرہ نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا میں آپ کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی، پلیز مجھے جانے دیں۔ ازمیر کی مسکراہٹ گہری ہوئی مگر اس کی آنکھوں میں خطرناک چمک ابھری۔ اگر میں تمہیں جانے دوں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، اور میں معافی دینے کا قائل نہیں ہوں۔ ابیرہ نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ پلیز سر، میں آپ کا کیا آفس، یہ شہر ہی چھوڑ جاؤں گی، یہی تو میں نہیں چاہتا۔ اچھا چلو، میں تمہیں ایک اور بات بتاتا ہوں۔ اگر تم مجھ سے نکاح کرتی ہو تو میں تمہارے بھائی کو اسی وقت تمہارے سامنے لے آؤں گا، یا یہ سمجھ لو کہ اس وقت وہ میرے ہی پاس ہے۔ اگر تم نے انکار کیا تو میرے ایک اشارے پر تمہارا بھائی اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا۔ ازمیر کی بات سن کر ابیرہ جلدی سے بولی کہ نہیں سر، میں نکاح کے لیے تیار ہوں، آپ پلیز میرے بھائی کو کچھ مت کرنا۔ ابیرہ کی بات سن کر ازمیر نے اس کا گال تھپتھپایا اور کہا گڈ گرل، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ اور پھر باہر کھڑے آدمی کو اشارہ کیا تو اس نے ایک عورت کو اندر بھیجا جس کے ہاتھ میں دلہن کا لباس تھا۔ ازمیر نے اس کے ہاتھ سے لباس پکڑا اور کہا یہ لو پکڑو اور جلدی سے تیار ہو جاؤ، آدھے گھنٹے میں مولوی آ جائے گا اور پھر نکاح شروع ہوگا، اور تم نے اگر کسی بھی قسم کی چون چڑھا کی تو یاد ہے نا میں کیا کر سکتا ہوں۔ ازمیر کی بات سن کر ابیرہ بولی کہ نہیں سر، میں جلدی سے تیار ہو جاؤں گی، آپ پلیز کچھ مت کرنا۔ ازمیر مسکراتے ہوئے باہر چلا گیا اور ابیرہ نے روتے ہوئے لہنگا پکڑا اور واش روم میں گھس گئی۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ لہنگا پہن کر باتھ روم سے نکلی تو اس عورت نے اسے اپنے سامنے بٹھا لیا اور اسے تیار کرنے لگی۔ ابیرہ کے ہاتھ مسلسل کانپ رہے تھے۔ وہ ابھی تک بے یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے مگر وہ چپ چاپ بیٹھی رہی۔ اس عورت نے خاموشی سے اس کے بال سنوارے، اس کے چہرے پر ہلکا سا میک اپ کیا اور پھر اس کے ہاتھوں میں چوڑیاں پہنانے لگی۔ ابیرہ کا دل جیسے کسی بوجھ تلے دب چکا تھا۔ وہ اپنی بے بسی پر رو بھی نہیں سکتی تھی۔ گھر کا دروازہ ایک بار پھر کھلا اور ایک عورت اندر داخل ہوئی۔ مولوی صاحب آ گئے ہیں میڈم، آپ کو بلایا ہے۔ یہ سن کر ابیرہ کا دل زور سے دھڑکا جیسے اس کا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو، مگر وہ جانتی تھی کہ اب پیچھے ہٹنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ وہ خاموشی سے اٹھی اور بوجھل قدموں سے دروازے کی طرف بڑھی۔ باہر نکلی تو دیکھا لاؤنج میں نکاح کی تیاری مکمل ہو چکی تھی۔ ازمیر سفید شلوار قمیض میں کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی مگر آنکھوں سے ایک الگ سی چمک تھی۔ ابیرہ کا دل چاہا کہ بھاگ جائے مگر جانتی تھی کہ ایسا ممکن نہیں۔ مولوی صاحب نے نکاح کے الفاظ پڑھائے۔ ابیرہ نے سسکیوں کے درمیان بمشکل قبول ہے کہا۔ جیسے ہی نکاح مکمل ہوا، ازمیر نے فاتحانہ انداز میں ابیرہ کی طرف دیکھا اور دھیرے سے مسکراتے ہوئے بولا مبارک ہو مسز ازمیر، آج سے تم میری ہو اور میری ہر بات مانو گی، اور ہاں، آج سے تمہاری سزا شروع۔ ابیرہ کے وجود میں جیسے جان ہی نہ رہی تھی۔ وہ ساکت کھڑی تھی۔ وہ جانتی تھی اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل چکی ہے۔ ازمیر نے اسی عورت کو اشارہ کیا جو اسی نکاح کے وقت لینے آئی تھی تو وہ عورت آگے بڑھی اور ابیرہ کو پکڑتے ایک کمرے میں لے گئی اور اسے وہاں بٹھا دیا۔ ابیرہ بیٹھے ہوئے اپنے ماضی کے بارے میں سوچنے لگی
کہ اس کی زندگی اس جاب سے پہلے کتنی پرسکون تھی۔ اس کا تعلق ایک مڈل کلاس گھرانے سے تھا، جس میں اس کا بھائی جو کہ اس سے 5 سال چھوٹا تھا، اس کے بابا ایک اسکول ٹیچر تھے اور ماں تھی۔ ان کا گزر بسر بہت اچھے سے چل رہا تھا، لیکن ایک دن اچانک اس کے بابا کی ڈیتھ ہو گئی اور پھر سب کچھ بدلنے لگا۔ ابیرہ جو کہ یونیورسٹی میں تھی، اسے اپنی پڑھائی چھوڑنی پڑی اور پھر نوکری کی تلاش میں نکل پڑی۔ بہت سی جگہ دھکے کھانے کے بعد بالآخر اسے ازمیر انٹرپرائز میں جاب مل گئی۔ اسے یاد ہے آج بھی، جب وہ ازمیر کے آفس میں انٹرویو کے لیے گئی تو وہاں اور بھی بہت سی لڑکیاں امید لگا کر بیٹھی تھی۔ ان سب کو دیکھ ابیرہ مایوس ہو گئی کہ وہ سب اتنی ماڈرن اور ٹیلنٹڈ تھی۔ اس نے سوچا اسے تو جاب بالکل نہیں ملے گی۔ ایک دن اس نے سوچا کہ انٹرویو کے لیے جائے ہی نہ، وہ ادھر سے ہی واپس چلی جائے، لیکن پھر سوچا شاید قسمت مہربان ہو ہی جائے، اور پھر وہی ہوا۔ اس بار اس کی قسمت نے اس کا ساتھ دے دیا اور اسے ازمیر انٹرپرائزز میں سلیکٹڈ کر لیا گیا۔ اور یہ خبر سنتے اس کے پاؤں زمین پر ہی نہیں ٹک رہے تھے۔ وہ جلدی سے گھر گئی اور گھر جا کر اپنی ماں کو بتایا تو اس کی ماں نے اسی وقت شکرانے کے نفل ادا کیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ لیکن کچھ ہی دنوں بعد اسے ایک اور دن آفس میں بیٹھے ہوئے ایک لفافہ موصول ہوا، جس میں اس کے بھائی کی تصویر تھی جو کرسی پر بندھا ہوا بیٹھا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ ڈر گئی، اور پھر ساتھ میں ہی ایک نوٹ بھی لکھا تھا کہ اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو تمہارا بھائی مار دیا جائے گا، اور ساتھ ہی اپنا نمبر بھی دے دیا تھا کہ اگر اپنی بھائی کی زندگی بچانی ہے تو اس نمبر پر رابطہ کرو۔ اس نے فوراً اس نمبر پر کال کی، جو ایک ہی بیل کے بعد اٹینڈ کر لی گئی۔ فون اٹھاتے ہی دوسری طرف پہاڑی آواز سنائی دی، میں تمہارے ہی فون کا انتظار کر رہا تھا۔ ابیرہ کی سانسیں بے ترتیب ہو گئی۔ اسے گھبراتے ہوئے لہجے میں کہا، کون ہو تم اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ تو اس نے کہا، میں جو بھی ہوں تم میں اس سے مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ میں کیا چاہتا ہوں صرف یہ جاننا تمہارے لیے ضروری ہے۔ اگر تم نے میری بات ماننے سے انکار کیا تو تمہارے بھائی کی زندہ رہنے کی کوئی گارنٹی نہیں۔ ابیرہ نے گھبراتے ہوئے کہا کہ نہیں، میرے بھائی کو کچھ مت کرنا، میں تمہاری ہر بات ماننے کو تیار ہوں۔ دوسری طرف سے ایک کہکا سنائی دیا، بہت خوب، یہی سمجھداری تمہیں پہلے دکھانی چاہیے تھی۔ ابیرہ کے ہاتھ کانپنے لگے، کیا چاہتے ہو تم؟ اس نے لرزتی آواز میں پوچھا، بس ایک معمولی سا کام، تمہیں اپنے آفس کی ساری انفارمیشن ہمیں دینی ہوگی۔ اگر تم نے ذرا سی بھی چالاکی دکھائی یا کسی کو خبر دی تو یاد رکھو تمہارا بھائی زندہ نہیں بچے گا، وہ آواز میں صفاقی سے بولا۔ ابیرہ کا دماغ سن ہونے لگا۔ اس نے بے بسی سے آنکھیں بند کی اور دل میں عجیب کشمکش ہونے لگی۔ اگر وہ ایسا کرتی تو یہ دھوکہ دی تھی، مگر وہ نہ کرتی تو اس کے بھائی کی جان خطرے میں تھی۔ آخر کار اس نے لرزتی آواز میں کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے وہ معلومات دے دوں گی، بس میرے بھائی کو کچھ مت کرنا۔ یہ ہوئی نا عقل مندی والی بات۔ کل رات تک ہمیں سب کچھ چاہیے، ہم تم سے خود رابطہ کریں گے، اور خبردار جو کسی کو خبر ہونے دی۔ اتنا کہہ کر کال کاٹ دی گئی۔ ابیرہ نے فون ہاتھ میں لیے بے بسی سے اپنی آنکھیں زور سے میچھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا۔ ابیرہ اپنے ماضی میں گمتی کے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اس نے چونک کر دیکھا تو وہی عورت اندر آئی۔ اب اس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ اس نے ٹرے میز پر رکھی اور نرمی سے بولی، کھا لو بیٹا، تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ ابیرہ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور پھر سر جھکا لیا۔ بھوک تو اسے اس وقت محسوس ہو رہی تھی، مگر اس وقت اس کا دل کچھ بھی کھانے کو نہیں چاہ رہا تھا۔ عورت نے قریب آ کر نرمی سے کہا، دیکھو بیٹا، جو ہو چکا ہے اسے بھول جاؤ۔ تم اب ازمیر صاحب کی بیوی ہو اور تمہیں خود کو سنبھالنا ہوگا۔ کمزور پڑو گی تو نقصان تمہارا ہی ہوگا۔ ابیرہ نے نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور مدھم آواز میں بولی، کسی کے ساتھ نہیں رہنا، نہ کسی کے سہارے کی ضرورت ہے، بس مجھے میرا بھائی واپس چاہیے تو میں چلی جاؤں گی۔ عورت نے ایک گہری سانس لی اور کہا، تمہارا بھائی محفوظ ہے، یہ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں، مگر اب تمہیں اپنی زندگی کے نئے سفر کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ ازمیر صاحب کا دل جیتنے کی کوشش کرو۔ اگر تم ان کی ہر بات مانتی رہو گی تو مجھے یقین ہے کہ ایک دن وہ تم سے بدلہ لینے کے بجائے تمہیں دل سے اپنا لیں گے۔ ہو سکے تو میری بات پر غور کرنا۔ اتنا کہہ کر وہ باہر نکل گئی اور دروازہ بند ہو گیا۔ ابیرہ نے خالی نظروں سے دروازے کو دیکھا اور پھر خود کو بے بسی کی کیفیت میں محسوس کرنے لگی۔ اس کے آنسو بے اختیار بہہ نکلے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کی زندگی اس نہج پر آ جائے گی جہاں اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ کچھ دیر کے بعد اس کے دماغ میں ایک خیال آیا اور وہ اٹھ کر دروازے کی طرف آئی۔
जब वो दरवाजे का हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा लॉक नहीं था। उसने ये मौका ही गनीमत जाना और दरवाज़ा खोलकर इधर उधर देखने लगी। बाहर रास्ता साफ था। वो जल्दी से बाहर निकली और इधर उधर देखते हुए भागने लगी, लेकिन अभी सीढ़ियों के पास ही पहुंची थी कि किसी के साथ जोर से टकराई और जब नज़रें उठाकर देखा तो वहाँ कोई और नहीं बल्कि अजमीर खड़ा था, जो कि गुस्से में सुर्ख आंखों से अबीरा को घूरने लगा। अजमीर ने सख्ती से अबीरा का बाजू पकड़ा और गुस्से से बोला, तुम्हें लगा तो कि तुम यहाँ से बचकर निकल जाओगी? अबीरा ने घबरा कर उसे देखते हुए कहा, प्लीज़ मुझे जाने दें। अजमीर ने तलख मुस्कुराहट के साथ कहा, जाने दूँ? और तुम्हें लगता है मैं तुम्हें यूं ही जाने दूंगा? अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है। और फिर अजमीर ने उसकी कलाई सख्ती से पकड़ते कमरे में ले जाकर कहा, पहले तो मैंने सोचा था कि तुम्हें साथ कुछ रियायत करूंगा, लेकिन तुम्हारी इस हरकत के बाद मुझसे किसी किस्म की नरमी की उम्मीद मत रखना। ये कहते हुए उसका दुपट्टा एक तरफ फेंका और उसके बालों को जोड़े से आज़ाद कर दिया। फिर उसके बालों को मुट्ठी में भरते अपना चेहरा अबीरा के करीब ले जाकर उसकी आंखों में देखा और उसके लबों को अपने लबों की गिरफ्त में लेकर सख्ती का इजहार करने लगा। अबीरा की मज़ाहमत के बावजूद वो पूरी तरह हावी हो चुका था और उसे बेरहमी से नोचने लगा। जब अबीरा की बस हुई तो उसने मज़ाहमत करना छोड़ दी और वो बेहोश हो गई। अजमीर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। अजमीर अबीरा को बेहोश देखकर एक लम्हे के लिए परेशान हो गया। उसके चेहरे पर उलझन के तासुरात थे। वो जल्दी से आगे बढ़ा और अबीरा के चेहरे पर हल्की हल्की थपकी देने लगा, उठो अबीरा, आंखें खोलो। उसकी आवाज़ में सख्ती के साथ एक अजीब सी बेचैनी भी थी। चंद लम्हों बाद अबीरा की पलकें हिली। उसे बमुश्किल आंखें खोली, कमजोरी के बायस बमुश्किल सांस लेने लगी। उसकी हालत देख अजमीर की नज़रें सख्त हो गई। वो एक पल के लिए खामोश हुआ और फिर एक झटके से उसे अपनी गिरफ्त में लिया और घसीट कर वॉशरूम में ले आया। अब तुम सारी रात यहीं गुजारोगी, अजमीर ने गुस्से से कहा और शॉवर खोल दिया। ठंडे पानी की धार अबीरा के जिस्म से टकराई तो एक झरझरी सी लेकर रह गई। उसने खुद को बचाने के लिए पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन अजमीर ने सख्ती से उसका बाजू पकड़ रखा था। ये सज़ा है तुम्हारी, भागने की कोशिश की, अब यही अंजाम होगा। वो जहरीली मुस्कुराहट के साथ बोला और बीरा को तकलीफ को नज़रअंदाज करते दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल गया। अबीरा ने लड़ती सांसों के साथ खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन पानी की बर्फ़ जैसी ठंडक उसके अंदर तक सरायत कर चुकी थी। आंखों से आंसू बहने लगे, लेकिन वो जानती थी कि इस वक्त चीखने या फरियाद करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि अजमीर को उस पर रहम नहीं आने वाला। अबीरा ठंडे पानी के नीचे कांपने लगी और कुछ ही देर में लड़खड़ाती हुई गिरने लगी कि अजमीर ने तेज़ी से अबीरा को गिरने से थाम लिया। उसका जिस्म बर्फ़ की तरह सर्द हो रहा था, होंठ नीले पड़ चुके थे और सांसें बेतरतीब हो रही थी। अजमीर ने एक नज़र उसके भीगे वजूद पर डाली और एक लंबी सांस लेते उसे बाहों में उठाकर बेडरूम में ले आया। अबीरा नीम बेहोशी की कैफियत में थी और उसकी पलकें भारी हो रही थी और होंठ कांप रहे थे। अजमीर ने नरमी से उसे बेड पर लिटाया और कंबल उसके ऊपर डाल दिया और फिर हाथ बढ़ाकर उसके भीगे हुए बालों को माथे से हटाया। उसके हाथ उसके चेहरे को छूकर एक लम्हे के लिए रुक गए। न जाने क्यों उसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी होने लगी। वो खुद को सख्त खेर जाहिर कर रहा था, लेकिन अंदर कहीं नरमी का कोशा पैदा हुआ। लेकिन उसे झटके से हाथ पीछे खींचा और खुद पर काबू पाते हुए पीछे हट गया। अभी वो मज़ीद सख्ती करना चाहता था, लेकिन अबीरा की हालत देखकर वो एक पल के लिए खामोश हो गया। अबीरा को थोड़ी देर के बाद होश आया तो वो कंबल में लिपटी हुई थी और कमरे की मध्यम रोशनी में अजमीर को खड़े दिख रही थी। उसकी आंखों में अभी तक खौफ था, लेकिन अब वो बोलने के काबिल नहीं थी। अजमीर ने गहरी नज़रों से उसे देखा और सर्द लहजे में बोला, तुमने जो सज़ा भुगतनी है वो सिर्फ शुरुआत की थी। अगर आइंदा कोई ऐसी हरकत की तो फिर मुझसे कोई रहम की उम्मीद मत रखना। ये कहकर वो पलटा और कमरे से बाहर निकल गया। अबीरा आंखें बंद करके आंसू बहाने लगी और फिर न जाने कब नींद ने उसे अपनी आगोश में ले लिया। रात का जाने कौन सा पहर था जब अजमीर कमरे में आया और बेड पर अबीरा को गहरी नींद सोते देखने लगा। कुछ देर उसे देखते ही के बाद ने सर चटका और खुद भी बेड पर लेट गया और कुछ ही देर में नींद की वादियों में खो गया। अगली सुबह जब अबीरा की आंख खोली तो इसने खुद को उठने की कोशिश की, लेकिन दर्द की एक शदीद लहर उसके जिस्म में दौड़ी तो वो कराह कर रह गई। लेकिन फिर हिम्मत करके उठी और फ्रेश होने के लिए बाथरूम में चली गई।
जब फ्रेश होकर बाहर आई तो अजमीर भी जाग चुका था और उसकी तरफ गहरी नज़रों से देखने लगा। अबीरा ने अजमीर की नज़रों की तपिश महसूस करते हुए नज़रें झुका ली और बेड के किनारे बैठ गई। उसके पूरे जिस्म में थकन और दर्द उतरा हुआ था। अबीरा ने थकन और दर्द की शिद्दत महसूस करते बेड पर लेटने की कोशिश की, लेकिन अभी वो ठीक से लेट भी न पाई थी कि अजमीर की सख्त आवाज़ उसके कानों से टकराई। चलो नीचे जाकर नाश्ता बनाओ, आज से खाना तुम बनाओगी। अबीरा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, लेकिन कुछ भी ना बोल सकी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अजमीर उसके साथ क्या कर रहा है। अबीरा खामोशी से उठी और नीचे किचन में नाश्ता बनाने लगी। वहाँ खड़ी रज़िया बुआ ने कहा, बेटा तुम रहने दो, मैं खुद ही कर लूँगी। लेकिन पीछे से अजमीर ने आते हुए कहा, नहीं रज़िया बुआ, इसे करने दो, आज का से किचन का सारा काम यही करेगी, आप जाकर दूसरे काम देख लें। तो रज़िया बुआ चुपचाप वहाँ से निकल गई। अबीरा खड़ी सोच रही थी कि अजमीर की सख्त आवाज़ उसके कानों में पड़ी, कि आप सारा दिन यहीं खड़े रहने का इरादा है, जल्दी से नाश्ता बनाओ, मुझे देर हो रही है। वो खुद जाकर सोफे पर बैठ गया। अबीरा ने जल्दी जल्दी नाश्ता बनाना शुरू किया और फिर कुछ ही देर में टेबल पर लगाकर अजमीर को देखने लगी और मध्यम आवाज़ में कहा, नाश्ता तैयार है, आकर खा ले। अजमीर ने उसकी तरफ देखा और उठकर नाश्ता करने लगा, जबकि अबीरा चुपचाप खड़ी थी। तो अजमीर ने उसकी तरफ देखकर कहा, तुम्हारे लिए क्या मैं कोई स्पेशल इन्विटेशन लिखूं कि आकर नाश्ता कर लो, बैठो इधर और नाश्ता करो। अबीरा जो कि पहले ही नाश्ते से भूख से नदाल थी, जल्दी से बैठी और नाश्ता करने लगी। नाश्ता करने के बाद अजमीर ने अबीरा की तरफ देखा और सख्त लहजे में कहा, आज से तुम मेरे हर हुक्म की पाबंद होगी। अगर तुमने किसी भी बात पर नाफरमानी की तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। अबीरा ने सर झुकाकर उसकी बात सुनी और खामोशी से बर्तन समेटने लगी। अजमीर ने घड़ी पर नज़र डाली और उठ खड़ा हुआ, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, शाम तक लौटूंगा, और हाँ कोई होशियारी मत करना। अबीरा ने सर हिलाया और अजमीर बाहर जाने लगा कि अबीरा ने आवाज़ दी। अजमीर ने मुड़कर देखा तो अबीरा ने डरते हुए पूछा, मुझे साइम से मिला दें, आपने कहा था कि निकाह के बाद आप मुझे मेरे भाई से मिलवा देंगे। तो अजमीर ने उसकी तरफ देखकर एक नंबर डायल किया और मोबाइल उसकी तरफ बढ़ा दिया। दूसरी तरफ से साइम बात कर रहा था। अबीरा ने बेताबी से पूछा, साइम ठीक हो और कहाँ हो? उसके भाई ने बताया कि हाँ मैं ठीक हूँ, इस वक्त घर पे हूँ, आप कहाँ हैं? तो अबीरा ने उसकी बात सुनकर अजमीर की तरफ देखा। इससे पहले कि वो कुछ कहती, अजमीर ने उससे मोबाइल छीना और कान से लगा कर कहा, अपने शौहर के घर, और फ़ोन बंद करके एक गहरी नज़र अबीरा पर डाली और बाहर चला गया। अबीरा थके थके कदमों से किचन में गई और खामोशी से बर्तन धोने लगी, लेकिन उसे अब ये सुकून था कि इसका भाई सही सलामत है। रज़िया बुआ पास आई और धीरे से बोली, बेटा तुम ठीक हो? अबीरा ने उनकी तरफ देखा और मध्यम आवाज़ में कहा, जी बुआ मैं ठीक हूँ, लेकिन आंखों में बसी वीरानी कुछ और ही कहानी सुना रही थी। रज़िया बुआ ने आह भरी और कहा, अल्लाह तुम्हारी मुश्किल आसान करे बेटा, और चली गई। अबीरा ने काम ख़त्म किया और लाउंज में रखे सोफे पर जाकर बैठ गई। अभी वो कुछ देर आराम करना चाहती थी, लेकिन अचानक लैंडलाइन फ़ोन बजा। उसने चौंक कर फ़ोन देखा तो हिचकिचाते हुए फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ से एक जानी पहचानी आवाज़ सुनाई दी। उसकी आंखों में हैरत उभरी। अबीरा ने कांपती आवाज़ में कहा, कौन? दूसरी तरफ से आवाज़ आई, अबीरा मैं अहमर हूँ। अबीरा की आंखों में बेयकीनी उभरी, अहमर आप कहाँ हैं, कैसे हैं, आप ठीक तो हैं ना? वो एक साथ कितने ही सवाल कर बैठी। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। चंद लम्हों बाद अहमर बोला, मैं ठीक हूँ बेरा, तुम कैसी हो? अबीरा की आंखों में आंसू आ गए। अहमर मैं बहुत परेशान हूँ, सब कुछ ख़त्म हो गया। वो रोते हुए बोली, अहमर मैं उसकी जाल में फंस गई, मैंने कुछ नहीं किया, बस भाई की जान जिंदगी बचाने के लिए उसके कहने पर सब किया, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो मुझे ऐसे कैद कर लेगा। मैं उसके निकाह में आ चुकी हूँ अहमर, मैं बर्बाद हो गई। ये कहते हुए फूट फूट कर रोने लगी। दूसरी तरफ अहमर की खामोशी लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी। अबीरा ने बेकरारी से कहा, अहमर कुछ तो बोलें, आप खामोश क्यों हैं? अहमर ने गहरी सांस ली। अबीरा तुमने मुझ पर एतबार क्यों किया? तुमने मुझे सब कुछ पहले क्यों नहीं बताया? मैं तुम्हें कभी इस दलदल से गिरने ना देता। अबीरा ने रोते हुए कहा, अहमर मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था, मैं मजबूर थी, भाई की जान खतरे में थी, मैं क्या करती? अहमर ने खुद को संभालते हुए कहा, अबीरा अब सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें वहाँ से निकालने के लिए आ रहा हूँ।
अबीरा ने हैरानगी से कहा, मगर अहमर वो बहुत ताकतवर है, तुम इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अहमर की आवाज़ मजबूत थी। अबीरा, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तुम बस हिम्मत रखो और इंतज़ार करो, मैं बहुत जल्द तुम्हें उसके जंगल से निकाल लूँगा। अबीरा की आंखों में एक बार फिर उम्मीद जागी, और दिल में खौफ भी था कि अगर अजमीर को कुछ पता चल गया तो न जाने वो क्या कर गुजरे। अबीरा ने नम आंखों से अहमर की बात सुनी, लेकिन उसके दिल में खौफ था कि अजमीर को ज़रा भी शबा हुआ तो न जाने क्या गुजरे। अहमर, प्लीज़ कुछ भी करने से पहले अच्छी तरह सोच लो, वो बहुत खतरनाक है। अबीरा ने घबराई हुई आवाज़ में कहा। अहमर ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, अबीरा डरो मत, मैं सब संभालूंगा, तुम बस अपने हवास काबू में रखो और मौका देखकर मुझे इत्तला देती रहो। अबीरा ने इस बात में सर हिलाया और फ़ोन बंद कर दिया। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था कि कहीं किसी ने सुन न लिया हो। अभी वो पलटी थी कि उसे सामने अजमीर खड़ा दिखाई दिया। अबीरा का चेहरा एकदम जर्द पड़ गया। अजमीर ने उसे घूरते हुए पूछा, किससे बात कर रही थी? अबीरा ने जल्दी से कहा, वो मम्मा से बात कर रही थी। अजमीर ने मशकूक नज़रों से देखा और कहने लगा कि खबरदार, जो मेरे अलावा किसी से भी कोई बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अबीरा ने खौफजदा होकर सर हिलाया। अजमीर उसे एक तीखी नज़र देखता अबीरा को चाय का कहता कमरे में चला गया, जबकि अबीरा की सांसें अभी तक बेतरतीब थी। जब वो चाय बनाकर कमरे में लेके गई तो अजमीर को चाय देकर वापस आने लगी, तो अजमीर ने आवाज़ दिया, रुको। अबीरा पीछे मुड़कर सवालिया नज़र से अजमीर को देखने लगी, तो उसने कहा कि जब तक मैं चाय नहीं पीता इधर सामने खड़ी हो जाओ, और तब तक नहीं हिलोगी जब तक मैं नहीं कहूँगा। अबीरा सर झुकाकर वहीं खड़ी हो गई। अजमीर चाय पीते हुए अपनी नज़रें उस पर जमाए हुए था। वो जैसे ही चाय ख़त्म हुई उठकर उसने अबीरा का बाजू पकड़कर उसे बेड पर धक्का देते हुए कहा। फिर से रात वाला अमल दोहराने लगा, लेकिन इस दफ़ा पहले से ज़्यादा शिद्दत से। अबीरा की आंखों से तकलीफ़ के बायस आंसू बहने लगे, तो अजमीर ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा और कहा, मेरे सामने ये ड्रामेबाजी मत किया करो, समझी? और फिर कुछ देर खुद को सुकून पहुँचाते हुए वो बाथरूम में चला गया। अबीरा खुद को बिखरे वजूद को समेटते उठकर बैठी और अपने आंसू को रोकने की कोशिश करने लगी, जो रुक ही नहीं रहे थे। अजमीर जब वॉशरूम से बाहर निकला तो उसने अबीरा को इस तरह बैठे देखा तो नागवारी से कहने लगा, क्या अब सारा दिन यहीं बैठी रहोगी या उठोगी भी? अबीरा जल्दी से उठी और वॉशरूम में जाकर फ्रेश हुई, फिर सीधा किचन में चलेगी ताकि रात के खाने का इंतज़ाम कर सके। उसे फिक्र थी कि कहीं देर ना हो जाए और फिर उसे कोई कड़वी कसीली बात ना सुननी पड़े। दिन यूं ही तेज़ी से गुजर रहे थे, लेकिन अजमीर के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई थी। वो अबीरा के साथ वैसा ही सलूक रखे हुए था। अबीरा अब मुकम्मल खामोश हो गई थी, जैसे उसने अपनी किस्मत के साथ समझौता कर लिया हो। दूसरी तरफ अहमर भी अजमीर की हर हरकत पर नज़र रखे हुए था कि वो कब ऑफिस जाता है और कब आता है और क्या रूटीन है। जब अहमर को पूरी तरह तसल्ली हो गई तो एक दिन वो मौका देखकर अजमीर के घर पहुंच गया। अबीरा किचन में खड़ी दोपहर के खाने की तैयारी कर रही थी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। उसकी दिल की धड़कन तेज हो गई। वो सोच ही रही थी कि पता नहीं कौन होगा, दरवाज़ा मुझे खोलना चाहिए या नहीं। अभी वो सोच ही रही थी कि दोबारा बेल हुई, और इस दफ़ा मुसलसल बेल होने लगी, जैसे कोई बेल पर हाथ रखकर उठाना भूल गया हो। फिर उसने हिम्मत करके आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो सामने अहमर खड़ा था। अहमर की नज़रें अबीरा पर पड़ी, जो खौफज़दा नज़रों से उसे दिख रही थी। अहमर ने बेचैनी से पूछा, अबीरा तुम ठीक हो? और अहमर ने आगे बढ़कर अबीरा का हाथ पकड़ना चाहा, लेकिन उसी वक्त अजमीर आ गया और अजमीर ने एक झटके से उसे पीछे धकेल दिया और अपने गार्ड को इशारा किया कि उसे पकड़ लो। अबीरा अजमीर को देखकर खौफ से कांपने लगी। अजमीर, आप इस वक्त यहाँ? अजमीर ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, उसे बाजू से दबोचकर अंदर लाकर कमरे में बंद करके खुद जाने लगा कि कभी अबीरा ने उठकर जल्दी से उसके पाँव पकड़ लिए और कहा, नहीं प्लीज़ अजमीर, आप जो चाहें सजा दे दें, लेकिन अहमर को कुछ मत कहना प्लीज़। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज़। अबीरा बहुत खौफज़दा थी कि उसकी वजह से अजमीर कहीं अहमर को नुकसान न पहुँचाए। अजमीर ने अबीरा को झटके से पीछे किया, सजा तो उसे मिलकर रहेगी। इतना कहकर वो जाने लगा, लेकिन अबीरा हिम्मत करके जल्दी से उसके सामने आकर खड़ी हो गई। प्लीज़ अजमीर, आप मुझे सजा दे दें, लेकिन अहमर को जाने दें प्लीज़। अजमीर ने उसकी नज़रें नम आंखों से उसकी देखा तो एक पल के लिए दिल डूब सा गया। फिर अबीरा को साइड पे करते हुए खुद लंबे लंबे ढंग पड़ता उस रूम में आया जहाँ अहमर को रखा गया था।
احمد نے مزاحمت کی، لیکن اس کی ہر مزاحمت بے عزت تھی۔ ازمیر نے احمد کو پکڑا اور اسے مارنا شروع کر دیا اور مار مار کے نتال کر دیا۔ اس کے بالوں سے پکڑ کر اسے کہا کہ آئندہ ابیرہ کی طرف دیکھنے کی بھی کوشش مت کرنا، اپنے ذہن سے ابیرہ کا خیال مٹا دو، ورنہ اس دنیا میں تمہارا نام و نشان تک مٹا دوں گا۔ اور ہاں، ابھی بھی اسی لیے تمہیں زندہ چھوڑ رہا ہوں کیونکہ میری بیوی تمہاری زندگی کے لیے میرے سامنے بہت گر گرائی اور میں نہیں چاہتا کہ اس کے آنسو ضائع جائیں۔ اور اپنے گارڈز کو کہا کہ اسے اس کے گھر کے باہر پھینکاؤ، اور خود وہ کمرے میں واپس آ گیا جہاں ابیرہ نیچے بیٹھی ابھی بھی رو رہی تھی۔ ابیرہ کو روتے دیکھ اس کو غصہ آ گیا۔ اس نے ایک چٹکے سے اس کو بالوں کو مٹھی میں دبوچا اور کھڑا کرتے ہوئے اس کے چہرے پر گراتے ہوئے بولا کہ کیا بات ہے، اپنے عاشق کے لیے اتنے آنسو؟ لگتا ہے بہت ہی گہرا پیار ہے دونوں کا، جو وہ اٹھ کر بنا اپنی جان کی پرواہ کیے تمہیں بچانے آ گیا، اور تم بھی اس کی زندگی کے لیے آنسو بہا رہی ہو۔ ازمیر کی بات سن کر ابیرہ نے اس کی طرف دیکھا، کہا آپ کو کیا پتا کہ پیار کا مطلب کیا ہے؟ آپ تو بس لوگ پر ظلم کرنا جانتے ہیں، بے رحم انسان ہے آپ۔ احساس نام کی کوئی چیز نہیں ہے آپ میں۔ ہاں، کرتی ہوں میں اس سے پیار، بچپن سے ہماری منگنی ہوئی ہے، بچپن سے لے تک اب تک کا پیار آپ خود ہی سوچ لیں کہ کتنا ہوگا۔ ابیرہ کی اب بس ہو گئی تھی، ہر وقت کے تانے سن اور ظلم سے ایسا کر کے آج ہمت کر کے وہ بول ہی پڑی۔ ازمیر نے اس کی طرف غور سے دیکھا اور کہا ٹھیک ہے، پھر اس پیار کی خاطر سزا بھگتنے کے لیے بھی تیار ہو جاؤ۔ میں کچھ دیر میں واپس آؤں گا، پھر تمہیں بتاتا ہوں کہ پیار کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور تمہارا پیار بھی دیکھوں گا کہ کتنا گہرا ہے۔ اتنا کہہ کر اس نے ابیرہ کو بیڈ پر گرا کر خود باہر چلا گیا۔ رات کے پچھلے پہر ازمیر جب باہر آیا تو ہلکی پھلکی بارش ہو رہی تھی۔ موسم خاصا سرد ہو چکا تھا اور بوندیں زمین پر گر کر ماحول کو ٹھنڈا بڑھا رہی تھی۔ وہ گیلی جیکٹ اتارتے ہوئے سیدھا کمرے کی طرف بڑھا جہاں ابیرہ بیڈ کے ایک کونے میں دبکی بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے پر تھکن اور آنکھوں میں اداسی تھی، مگر جیسے ہی ازمیر اندر آیا وہ ایک دم محتاط ہو گئی۔ ازمیر نے دروازہ بند کیا اور ابیرہ کو غور سے دیکھنے لگا۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آیا، ایسا خیال جس سے وہ ابیرہ کو سزا دے سکتا تھا، اسے توڑ سکتا تھا، اسے اپنی ضد کی آگے جھکنے پر مجبور کر سکتا تھا۔ چلو میرے ساتھ آؤ، اس نے سرد لہجے میں کہا۔ ابیرہ نے الجھن سے اسے دیکھا، کہا زیادہ سوال مت کرو، چلو آگے۔ وہ آگے بڑھا اور جھٹکے سے اس کا ہاتھ پکڑ اسے کھینچتا باہر لے آیا۔ جہاں سے وہ باہر آئی، ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں نے اس کے وجود کو مزید ساکت کر دیا۔ بارش تیز ہو چکی تھی، ہر قطرہ جیسے برف کی مانند لگ رہا تھا۔ ازمیر نے اسے زبردستی باہر سے نیچے لان میں لا کر کھڑا کر دیا۔ یہاں کھڑی رہو، وہ سختی سے بولا اور خود کرسی گھسیٹ کر عین اس کے سامنے بیٹھ گیا جیسے کوئی تماشا دیکھنے آیا ہو۔ ابیرہ نے حیرانگی اور خوف کے لیے ملے جلے تاثرات سے دیکھا، مگر وہ کچھ نہیں بولی۔ بارش کے قطرے اس کے جسم اور چہرے کو بھگو رہے تھے اور ہوا کی شدت سے اس کا جسم سردی سے کانپنے لگا۔ ابھی تو وہ بہادری دکھا رہی تھی، اب کیوں کانپ رہی ہو؟ ازمیر نے تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ابیرہ نے لب بھینچ لے، مگر وہ جانتی تھی کہ زیادہ دیر خود کو قابو نہیں رکھ پائے گی۔ اس کے دانت بجنے لگے، ہاتھ سردی سے سن ہونے لگے اور سانس لینا دشوار ہو گیا، مگر کسی صورت ازمیر کے سامنے کمزور پڑنا نہیں چاہتی تھی۔ یہ سب کر کے تم کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ وہ مشکل سے بولی، اس کی آواز لرز رہی تھی۔ ازمیر نے کہکا لگایا، یہی کہ تمہیں معلوم ہو سکے کہ میرے آگے تم کچھ بھی نہیں ہو، میری مرضی کے بنا تم سانس بھی نہیں لے سکو گی۔ اس خدا سے ڈرو ازمیر، جو تم سے زیادہ طاقت رکھتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ ہاں بے شک، لیکن اس نے مجھے طاقت دی ہے کہ میں تم جیسے لوگوں کو سبق سکھا سکوں۔ اب چپ چاپ کھڑی رہو، مجھے تمہاری آواز نہ آئے۔ ابیرہ کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی، اس کا جسم بری طرح کانپ رہا تھا۔ بارش کے قطرے اس کی جلد میں سوئیوں کی طرح چبھ رہے تھے، مگر وہ ابھی بھی خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر زیادہ دیر نہ کر سکی۔ اچانک اس کے قدم لڑکھڑائے اور وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ ازمیر جو اب تک سکون سے بیٹھا تماشا دیکھ رہا تھا، اس منظر پر بے چین ہو گیا۔ وہ ایک جھٹکے سے کرسی سے اٹھا اور تیزی سے ابیرہ کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے پر بے ساختہ تشویش کے آثار نمایاں ہوئے۔ وہ اس کے قریب پہنچا اور اسے جھنجھوڑنے لگا۔ ابیرہ، آنکھیں کھولو، سن رہی ہو؟ ابیرہ! مگر وہ بالکل ساکت پڑی تھی، اس کے ہونٹ نیلے پڑنے لگے اور جسم ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ ازمیر کی بے چینی بڑھنے لگی۔ اس نے ایک لمحے کی تاخیر بغیر ابیرہ کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور اندر کی طرف بھاگا۔ ازمیر تیزی سے ابیرہ کو کمرے میں لے آیا اور بیڈ پر لٹایا۔
اس کا چہرہ سرد پڑ چکا تھا، ہونٹ نیلے ہو رہے تھے اور سانسیں مدھم تھی۔ ازمیر نے گھبرا کر اس کی گال تھپتھپائے۔ امیرہ اٹھو۔ اس کی آواز میں اب وحشت تھی جو کچھ دیر پہلے تھی، بلکہ پریشانی شامل ہو چکی تھی، مگر امیرہ نے کوئی حرکت نہ کی۔ ازمیر کا دل ایک لمحے کے لیے ڈوبنے لگا۔ وہ فوراً الماری کی طرف بڑھا، پہلے اس کے گیلے کپڑے چینج کروائے اور پھر ایک کمبل نکال کر اسے اڑائے، مگر امیرہ کی حالت جو کی تو تھی۔ ازمیر نے لب بھینچ لی اور تیزی سے پانی کی بوتل اٹھا کر چند قطرے اس کے چہرے پر چھڑکے، مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اب وہ واقعی گھبرا گیا تھا، اور وہ جو ہمیشہ اپنی طاقت پر غرور کرتا تھا آج پہلی بار خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ آخر کار اس نے جھک کر امیرہ کو اپنے قریب کیا اور دھیمی مگر گھبرائی ہوئی آواز میں بولا، امیرہ پلیز آنکھیں کھولو۔ میں کچھ نہیں کہوں گا، پلیز۔ کوئی جواب نہ پا کر وہ جھنجھلایا۔ وہ غصے سے اٹھ کھڑا ہوا، مگر یہ غصہ کسی اور پر نہیں بلکہ خود پر تھا۔ اس نے اپنی مٹھی بھینچی اور ایک گہری سانس لی، پھر فوری طور پر وہ اٹھایا اور ڈاکٹر کو بلانے کے لیے نمبر ملانے لگا۔ کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر آیا اور امیرہ کا چیک اپ کرنے کے بعد انجیکشن لگاتے ہوئے کہا، میں نے میڈیسن دے دی ہے، کچھ دیر میں انہیں ہوش آ جائے گا، لیکن کوشش کریں کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ریسٹ میسر ہو تاکہ ان کا باڈی ٹمپریچر نارمل ہو سکے۔ اگر دوبارہ ضرورت پڑے تو مجھے کال کر لینا۔ اتنا کہہ کر ڈاکٹر چلا گیا اور ازمیر امیرہ کو اپنی حصار میں لے کر لیٹ گیا۔ وہ اپنا حصار تنگ کرنے لگا تاکہ اس کو ہیٹ پہنچا سکے۔ آج پہلی دفعہ اسے لگا کہ امیرہ کو سانس نہ آئی تو وہ بھی سانس نہیں لے پائے گا، اگر امیرہ کو کچھ ہو گیا تو وہ بھی زندہ نہیں رہ پائے گا۔ اسے احساس ہوا کہ اس کی سانسیں تو امیرہ کی سانسوں کے ساتھ جڑ گئی تھی۔ اس نے امیرہ کو اور بھی مضبوطی سے اپنے حصار میں بھینچ لیا اور ایک قطرہ آنسو کا اس کی آنکھوں سے بند توڑ کر نکلا اور امیرہ کے بالوں میں جذب ہو گیا۔ اسے نہیں معلوم کہ وہ لڑکی اس کے لیے کب اتنی اہم ہوئی اور اس کی سانسیں امیرہ کی سانسوں کی محتاج ہو گئی، جیسے وہ ازمیر کے لیے آکسیجن کا کام کرنے لگی۔ اور اس دن احمر کو لگا اس سے بھی زیادہ غصہ اس پر آیا تھا کہ کبھی کہیں وہ امیرہ کو کھو نہ دے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ احمر کے ساتھ اس کی بچپن کی منگنی ہوئی ہے اور اب شادی ہونے والی تھی، لیکن اس سے پہلے ازمیر نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا اور وہ یہ سب سوچ رہا تھا کہ امیرہ اس کے حصار میں کھسمس آئی۔ اسے ہوش میں آتا دیکھ ازمیر فوراً اس کی طرف دیکھنے لگا، اس کے چہرے کو پکڑتے اس سے نرمی سے پوچھنے لگا کہ اب تم ٹھیک ہو؟ ازمیر کے اتنے نرم رویے پر امیرہ حیران ہوتے اس کی طرف دیکھا۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ ازمیر اس سے اتنی نرمی سے بات کر رہا ہے۔ ازمیر نے اس کی حیرانگی بھانپ لی اور مسکراتے ہوئے کہا، مجھے معاف کر دو امیرہ، میں انتقام کی آگے میں اتنا اندھا ہو گیا تھا کہ مجھے احساس ہی نہ ہوا کہ میں تمہیں کتنی تکلیف دے رہا ہوں، تمہیں کتنی اذیتوں سے گزرنا پڑا، تمہیں قید کر لیا، تمہیں تمہارے اپنوں سے دور کر دیا، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا ہے کہ تم سے محبت کرنے لگا ہوں میں اور تمہیں نہیں کھو سکتا۔ تم مجھے معاف کر کے میرے ساتھ زندگی کو نئے سرے سے شروع کرو گی۔ امیرہ تو کتنی ہی دیر خالی ذہن سے اس کی طرف دیکھتی رہی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب خواب ہے یا پھر حقیقت، لیکن پھر ہوش میں آتے اس نے ازمیر کا پھیلا ہوا ہاتھ اپنے نازک ہاتھ پہ رکھا اور ہاں میں گردن ہلائی اور کہا کہ اگر آپ کو احساس ہے اتنا ہی کافی ہے۔ تو ازمیر نے اسے خود میں بھیج دیا اور نم لہجے میں کہا کہ تھینک یو یار، مجھے نہیں امید تھی کہ تم اتنی جلدی مان جاؤ گی۔ اس کی بات سن کر امیرہ مسکرانے لگی۔ پھر اگلے ہی دونوں دن امیرہ کے گھر گئے۔ امیرہ اپنی ماں اور بھائی سے مل کر بہت خوش ہوئی اور وہ دونوں بھی امیرہ سے مل کر اور اسے ٹھیک دیکھ کر خوش ہو گئے۔ ازمیر نے امیرہ کی ماں سے بھی معافی مانگی تو انہوں نے اسے دل سے معاف کر دیا اور کہا کہ بس میری بیٹی کو ہمیشہ خوش رکھنا اور وہ بہت معصوم ہے۔ تو ازمیر نے امیرہ کی طرف دیکھ کر کہا کہ آنٹی میں وعدہ کرتا ہوں اسے اب کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گا۔ دوسری طرف احمد نے بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتے ہوئے شادی کر لی، کیونکہ وہ جان گیا تھا کہ اب وہ امیرہ کو کبھی حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرنے لگا اور اب وہ بھی خوش تھا۔ ازمیر نے اپنے دشمنوں کو ثبوتوں کے ساتھ پہلے ہی جیل بھجوا دیا تھا تاکہ وہ اپنے کارناموں کی سزا بھگت سکے اور آئندہ اس کے راستے میں نہ آ سکے۔ ازمیر اور امیرہ گھر واپس آئے تو ازمیر نے امیرہ سے آج جب اپنا حق وصول کیا تو وہ پیار سے اسے سمیٹا اور اس کی ہر تکلیف کو اپنے پیار سے دور کیا۔ آج امیرہ بھی بہت خوش تھی کیونکہ آج ازمیر کے عمل میں شدت نہیں بلکہ محبت تھی، جسے پا کر امیرہ بھی مکمل ہوئی
اور پرسکون ہو گئی تھی۔ اگلی صبح اس کے لیے روشن بن کر طلوع ہوئی۔